الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صدق الله العظيم. گزشتہ مجلس میں عنوان آیا تھا اللہ تعالیٰ کی معرفت. اللہ تعالیٰ کی معرفت یعنی اللہ کو جان لینا، اللہ کو پہچان لینا، یہ تمام بندوں پر فرض ہے، وہ سب سے اولین فرض ہے. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پوری کائنات کو بنا کر، سجا کر، اس کے اندر انسان کو پیدا کر کے انسان سے اسی بات کی خواہش کی ہے کہ انسان اللہ کو پہچانے. ایک حدیث آتی ہے، اگرچہ محدثین کے نزدیک ان الفاظ کے ساتھ یہ حدیث ثابت نہیں ہے لیکن معنی کے اعتبار سے ثابت ہے، اور وہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کنت کنزا مخفیا فاحببت ان اعرف فخلقت الخلق. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں ایک مخفی خزانہ تھا، میں نے چاہا کہ میری پہچان ہو، فخلقت الخلق، اس لیے میں نے مخلوق کو پیدا کر دیا. زمین کی تخلیق، آسمان کی تخلیق، چاند اور سورج کی تخلیق، خود انسان کی بناوٹ، فرشتوں کا بنانا اور ملئے اعلی اور ملئے اسفل، ان دونوں کو تعمیر کرنا اور بنانا، ان ساری چیزوں کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کو انسان پہچان لے. زمین کو دیکھ کر بھی اللہ کی پہچان ہو، آسمان کو دیکھ کر بھی اللہ کی پہچان ہو، چاند اور سورج کو دیکھ کر بھی اللہ کی پہچان ہو. ایک انسان دنیا میں آ کر سب کو پہچانے لیکن اس کو نہ پہچانے جس نے ان چیزوں کو پیدا کیا ہے، تو بڑا محروم انسان ہے. زمین کو پہچانتا ہے، آسمان کو پہچانتا ہے، زمین کے خزانوں کو پہچانتا ہے، سمندر کے خزانوں کو پہچانتا ہے، فضاؤں کی تحقیقات کرتا ہے، وہاں کے خزانوں کو جانتا ہے اور پہچانتا ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ خود اس کو نہیں پہچانتا جس نے ساری مخلوقات کو پیدا کیا. اسی اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان سے سب سے پہلا مطالبہ یہ کیا ہے کہ انسان اللہ کو پہچانے. قرآن کریم کی جو آیت میں نے تلاوت کی ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جنات اور انسانوں کو صرف اسی لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میری عبادت کرے. یہاں پر فرمایا گیا لیعبدون، تاکہ وہ میری عبادت کرے، لیکن اسی کی تفسیر میں مفسرین نے لکھا ہے، اور سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے اس تفسیر کو نقل کیا ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ لیعبدون کے معنی ہے لیعرفون. اللہ یہ چاہتے ہیں جنات کو اور انسانوں کو پیدا کر کے کہ یہ میری پہچان پیدا کرے،
میری معرفت حاصل کرے. یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ لیارفون کی جگہ اللہ نے لیابدون کیوں کہا؟ اللہ تعالیٰ چاہتے تو لیابدون کہنے کی جگہ لیارفون ہی کہہ دیتے، بات صاف ہو جاتی. اس کی حکمت غالباً یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پہچان کے لیے اللہ کی عبادت ضروری ہے. اللہ کی عبادت سے اللہ کی معرفت کا نور انسان کو حاصل ہوتا ہے. ذکر کے ذریعے، تسبیحات کے ذریعے، نمازوں کے ذریعے، رکوع و سجود کے ذریعے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کی تلاوت کے ذریعے، یہ ذرائع ہیں اور وسائل ہیں اللہ کی معرفت پیدا کرنے کے. اسی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا ذکر کیا، لیابدون، تاکہ وہ میری عبادت کرے. اس لیے کہ جب میری عبادت کریں گے تو میری عبادت ان کو میری معرفت تک پہنچا دے گی. قرآن کریم کے اندر سورۃ الفاتحہ ہے جو قرآن کریم کی سب سے پہلی سورت ہے. اس کے اندر آیات ہیں الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین. یہاں پر دیکھیے بندہ کہتا ہے تمام تعریفیں اللہ کے لیے، جو تمام عالموں کا پالنہار ہے، الرحمن الرحیم جو رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے، مالک یوم الدین یوم جزا کا یعنی قیامت کے دن کا مالک بھی ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تیرے ہی سامنے ہاتھ پسارتے ہیں اور تجھی سے مانگتے ہیں. یہاں پر اللہ تعالی کی عبادت کا ذکر آیا اور اس سے پہلے اللہ کی صفات کا ذکر آیا. اللہ کی صفات سے انسان اللہ کو پہچانتا ہے، اور جب اس میں تھوڑی سی اللہ کی پہچان آتی ہے تو وہ اللہ کی عبادت کرتا ہے، اور جب اللہ کی عبادت کرتا ہے تو اللہ کا نور معرفت اس کو نصیب ہوتا ہے، اور اس سے اس کی معرفت کامل بنتی ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے لیارفون کہنے کی جگہ لیابدون کہا، تاکہ بندے میری عبادت کریں، اور جب عبادت کریں گے تو عبادت کے ذریعے سے انہیں نور معرفت نصیب ہو جائے گا. تو یہ حدیث میں نے آپ کو سنائی جس کے اندر ہے، میں نے یہ عرض کر دیا تھا کہ یہ لفظ تو ثابت نہیں ہے حدیث کے، لیکن اس کا مفہوم اور اس کا مقصود اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دوسری احادیث کے اندر بھی پیش کیا ہے، اور قرآن کی آیات سے بھی اس کا ثبوت ملتا ہے. تو اس میں کہا گیا کہ میں ایک مخفی خزانہ تھا، کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ کوئی جانتا نہیں تھا، پہچانتا نہیں تھا. جب انسان نہیں تھا، نہ زمین تھی، نہ آسمان، نہ چاند اور نہ سورج، نہ اور کوئی مخلوق، کچھ موجود نہیں تھا، اللہ ہی اللہ موجود تھا، اور وہ خزانہ مخفیہ تھا. کون پہچانتا تھا اس کو؟ کون جانتا تھا؟ اس لیے کہ مخلوق ہی نہیں تھی تو جانے گے کون؟ جاننے کے لیے تو مخلوق چاہیے. اسی اللہ تبارک و تعالی ایک مخفی خزانہ تھا. کہتے ہیں کہ میں نے یہ چاہا کہ میری پہچان ہو، فخلقت الخلق، اس لیے میں نے مخلوق کو پیدا کیا. معلوم ہوا کہ مخلوق کو پیدا کرنے کا مقصود یہ ہے اللہ تبارک و تعالی کی معرفت حاصل کی جائے، اور ان تمام مخلوقات کے ذریعے سے حاصل کی جائے. مخلوقات کے ذریعے اللہ کی معرفت کیوں کر ہوتی ہے؟ زمین کو دیکھ کر، آسمان کو دیکھ کر، چاند اور سورج کو دیکھ کر، دیگر مخلوقات کو دیکھ کر، اور خود کو دیکھ کر، اور دیگر ہم جیسے انسانوں کو دیکھ کر، اور مخلوقات کو دیکھ کر اللہ تبارک و تعالی کی پہچان انسان کے دل کے اندر پیدا ہوتی ہے. امام شافعی رحمت اللہ علیہ سے کسی پوچھنے والے نے پوچھا کہ حضرت اللہ کو آپ نے کیسے پہچانا؟ انہوں نے کہا بھائی پہچاننے کے تو بہت ساری چیزیں تھیں،
لیکن دیکھو میں نے اس پر غور کیا کہ شہتوت کا پتا ایک پتا ہوتا ہے، اس پتے کو بکریاں بھی کھاتی ہیں، اور بکریاں جب کھاتی ہیں ان کے پیٹوں میں وہ جانے کے بعد کچھ حصہ اس کا غذا بن جاتا ہے اور کچھ حصہ میگنیوں کی شکل میں نکل آتا ہے. لیکن میں نے یہ بھی دیکھا کہ اسی پتے کو، شہتوت کے پتے کو جو ہے ریشم کا کیڑا بھی کھاتا ہے. جب ریشم کا کیڑا اس کو کھاتا ہے تو ریشم تیار ہوتا ہے، جو اعلیٰ درجے کی چیز ہوتی ہے، بڑی نفیس اور بڑی قیمتی چیز ہوتی ہے. ایک طرف مینگنی پیدا کرتی اور ایک طرف اسی کے ذریعے سے یہ عظیم چیز اللہ نے تیار کر دی. میں نے اس سے پہچانا کوئی ہے اس کے پیچھے ایک طاقت جو یہ کام کر رہی ہے. ایک مخلوق کھائے تو مینگنیاں بنے، ایک مخلوق کھائے تو اس سے ریشم تیار ہو جائے. اس سے پتا چلتا ہے کہ کوئی مشین پیچھے موجود ہے، کوئی طاقت پیچھے موجود ہے. اسی طاقت کا یہ کرشمہ ہے کہ یہ دو طرح کی چیزیں ایک چیز سے بنتی چلی جا رہی. انہوں نے اللہ کو اس طرح پہچانا. امام احمد بن حنبل سے کسی نے پوچھا کہ حضرت آپ نے اللہ کو کیسے پہچانا؟ انہوں نے کہا بھائی پہچاننے کو تو زمین بھی ہے، آسمان بھی ہے، چاند بھی ہے، سورج بھی. لیکن دیکھو ایک مثال میں تم کو دیتا ہوں کہ ایک سونے کا محل تھا اور سونے کے محل کے اوپر ایک چاندی کا محل تھا، دروازہ کہیں موجود نہ تھا، اتنا پیک تھا کہ اوپر سے چاندی چڑھی ہوئی اور اندر دیکھو تو سونے کا محل، اندر سونے کا محل اور اوپر اس کے چاندی کا محل، اندر گزرنے کو کوئی راستہ موجود نہیں، لیکن وہاں بھی اللہ نے ایک مخلوق کو پیدا کیا. میں نے اس سے پہچانا کہ کوئی ہے جو پیدا کرنے والا ہے. پوچھنے والے نے پوچھا کہ حضرت یہ چاندی کا محل کیا ہے اور یہ سونے کا محل کیا ہے جس کے اندر کوئی مخلوق پیدا ہونے کی بات آپ کر رہے ہیں؟ امام احمد بن حنبل نے فرمایا اس سے مراد میری انڈا ہے. انہوں نے کہا انڈے کو دیکھو، اندر پیلی پیلی زردی اور اوپر دیکھو چاندی کی طرح اور ایک چیز، اور بیچ میں ایک جھلی بھی موجود ہے، اور اندر ایک سفید سیال مادہ ہے، اور اوپر بھی اس کے پیاک ہے، راستہ اندر جانے کا کہیں موجود نہیں ہے، لیکن اسی کے اندر اللہ مخلوق پیدا کر دیتا ہے، وہیں سے بچہ نکل آتا ہے. یہ اللہ کی وجود کی نشانی نہیں؟ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے جاننے کے لیے کافی نہیں کہ انسان ان چیزوں پر غور کرے؟ تو دیکھو انہوں نے انڈے پر غور کیا، انہوں نے شہتوت کے پتے پر غور کیا. اسی طریقے پر غور کرنے والے لوگ دیگر مخلوقات پر غور کرتے رہیں، آپ بھی چیزوں پر غور کرتے رہیں، آپ کو اللہ کی معرفت نصیب ہوتی چلی جائے گی. ہر چیز جو یہاں موجود ہے اس کا نام ہے عالم. ہم کہتے ہیں یہ سب عالم ہے، دنیا کا عالم، آخرت کا عالم، اور پھر دنیا میں بھی بے شمار عالم موجود ہیں. عالم جیسے انسان کا عالم، جنات کا عالم، فرشتوں کا عالم، زمین کا عالم، آسمان کا عالم، مکھیوں کا عالم، مچھروں کا عالم، شیروں کا عالم، ہر مخلوق کے عالم. عالم کے معنی کیا آتے ہیں؟ عربی میں عالم کا ترجمہ ہوتا ہے علم کا آلہ. علم کے معنی جاننا، آلے کے معنی وہ واسطہ اور ذریعہ جس سے کہ علم حاصل ہوتا ہے. ہر چیز کا ایک آلہ ہوتا ہے، ہر چیز کا ایک وسیلہ اور ذریعہ ہوتا ہے. جیسے مثال کے طور پر یہ میرے سامنے جو رکھا ہوا ہے جس کو ہم لاؤڈ اسپیکر کہتے ہیں، مکبر الصوت، آواز کو بڑی کر کے آپ تک پہنچانے والا آلہ، ایک آلہ ہے. اس کے ذریعے آواز کو دور تک پہنچایا جا سکتا ہے اور آواز کو بڑی کر کے پہنچایا جا سکتا ہے.
اسی طریقے پر بے شمار چیزیں ہیں جو واسطہ اور اعلیٰ بنتی ہیں مختلف چیزوں کا. اسی طور پر ایک چیز ہے علم، اور علم کا اعلیٰ وہ چیز جو دنیا میں اللہ نے پھیلا رکھا ہے. لہذا انسان ایک عالم، علم کا اعلیٰ، کس کو جاننے کا اعلیٰ، کس کو پہچاننے کا اعلیٰ، اللہ کو پہچاننے کا اعلیٰ. انسان کو دیکھ کر بھی اللہ کو سمجھا جا سکتا ہے، اور آسمان کو دیکھ کر بھی اللہ کو پہچانا جا سکتا ہے، جنات کو دیکھ کر بھی اللہ کو پہچانا جا سکتا ہے. ہر چیز کو دیکھو، اس کے ذریعے آپ کو علم ملے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کا، اور یہ سمجھ میں آئے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے، اور یہ بھی سمجھ میں آئے گا وہ اللہ کی ذات بڑی قدرتوں والی ہے، بڑی طاقتوں والی ہے، بڑی عظیم و شان ہے، بہت ہی دیکھنے والی ہے، بہت سننے والی ہے، بہت علم رکھنے والی ہے، بڑی طاقتوں کا منبع ہے. ایسی ذات اللہ کی ذات ہے جس نے اس پورے عالم کو اور عالموں کو پیدا کیا ہے. اسی لیے پہلی آیت میں کہا گیا الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام عالموں کا پالنہار ہے. جتنے عالم ہیں، جنات کا عالم، انسانوں کا عالم، اور جو ہے چونٹیوں کا عالم، مچھروں کا عالم، مکھیوں کا عالم، شیروں کا عالم، باغوں کا عالم، کتنے عالم ہیں. بعض لوگوں نے کہا ہے کہ دنیا میں اللہ نے 18,000 مخلوقات بنائی، 18,000 عالم پیدا کیے. یہ انہوں نے شاید اپنے علم کے مطابق کہا ہو، یا یہ کہ چیزوں کے اصول کے اعتبار سے کہا ہو، ورنہ تو غور کریں گے تو ایسا لگتا ہے 18,000 نہیں، 80,000 سے بھی زیادہ ہو گئے، بلکہ لاکھوں میں بھی جا سکتا ہے مسئلہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے لاکھوں عالم دنیا کے اندر پیدا کی. لیکن اصول کے اعتبار سے دیکھے تو ہو سکتا ہے، جیسے ایک ایک چیز کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی کئی قسمیں بنائی. مثال کے طور پر ایک فروٹ آپ لے لیجئے، آم. آم ایک طرح کا نہیں ہے، آم 100 طرح کے اللہ نے بنائے. جیسے ایک آم کا نام ہے لنگڑا، اس کا نام کیا ہے؟ لنگڑا. کسی کا نام کچھ اور ہے، کسی کا نام کچھ اور ہے، تو مختلف نام ہیں اس کے، اور مختلف انداز کے پھل اللہ تعالیٰ نے بنائے. آم ایک مخلوق، لیکن ایک مخلوق کی کئی کئی قسمیں اللہ نے بنا دی. چند سال پہلے اوٹی جانا ہوا، تو اوٹی میں ہم کو بتایا گیا کہ یہاں پر ایک باغ ہے، اور اس کا نام ہے روز پارک. جانتے ہیں سب کہ روز کے معنی ہے گلاب، گلاب کا پارک. لوگوں نے ہم کو بتایا کہ وہ پارک گھومنے کے لیے دور دور سے دنیا سے لوگ آتے ہیں، تو ہم بھی گئے دیکھنے کے لیے. وہاں گئے تو پتا چلا، وہاں لکھا ہوا بھی موجود ہے بورڈ کے اوپر، کہ اس پارک کے اندر صرف گلاب کی 1,000 قسمیں ہیں. آپ بھی جا کر دیکھیں جی، جو نہیں گئے ہوں اب بھی موجود ہے، وہاں لکھا ہوا بھی موجود ہے. وہیں جا کر یہ معلوم ہوا کہ گلاب جو ہوتا ہے وہ کالے رنگ کا بھی ہوتا ہے. گلاب کا رنگ تو مشہور ہی ہے، لیکن گلاب کا ایک رنگ نہیں ہے، گلاب سفید بھی ہوتا ہے، گلاب کالا بھی ہوتا ہے، گلاب پیلا بھی ہوتا ہے، پتہ نہیں کتنے ڈیزائن کا ہوتا ہے اور کتنے رنگوں کا ہوتا ہے. وہاں سمجھ میں آئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت، جلالت، اور اس کی عظمت، اور اس کی بزرگی، کہ ایک جو ہے گلاب کی اللہ نے 1,000 قسمیں بنا دی. اور وہاں یہ بھی لکھا ہوا موجود تھا، یہ گلاب کون سی دنیا کے خطے اور علاقے میں ہوتا ہے، وہ گلاب کا پھول کہاں سے لا کے یہاں پر جو ہے لگایا گیا ہے، سب اس کے اندر تفصیل لکھی ہوئی موجود ہے. دیکھو ایک گلاب، لیکن اس کی 1,000 قسمیں. اسی طرح میں نے کتاب میں سائنس کی پڑھا، سانپ ایک مخلوق ہے، لیکن اس سانپ کی قسمیں 2,000 ہیں. اللہ تعالیٰ نے سانپ 2,000 ٹائپ کے بنائے، 2,000 قسم کے بنائے.
بڑے بھی ہیں، چھوٹے بھی ہیں، اتنے چھوٹے چھوٹے بھی ہیں اور بڑے سے بڑے بھی ہیں جن کو اجدھا کہتے. چار پانچ سال پہلے میرے استاد حضرت مولانا مفتی مہربان علی صاحب رحمت اللہ علیہ دہرادون کے آگے ایک علاقے میں جنگل کے ایریا میں انہوں نے مدارس کھولے. وہ بالکل جنگل جہاں پر ہر قسم کا درندہ بستا ہے اور رہتا ہے، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ اس ایریا میں، اس علاقے میں جو تقریباً 2000 کلومیٹر میں پھیلا ہوا ہے جنگل، وہ دہرادون سے شروع ہوتا ہے اور کشمیر کے جنگلات سے جا کے مل جاتا ہے. تو وہاں پر حضرت مولانا مہربان علی صاحب رحمت اللہ علیہ نے کچھ مکاتب قائم کیے تھے جنگل میں رہنے والے جنگلی مسلمانوں کے لیے. اب بھی چل رہے ہیں، اب ماشاءاللہ ان کے زمانے میں تو 2-4-5 تھے، اب وہاں تقریباً 40 مکاتب ہو گئے. وہ لوگ جنگلی ہیں، جنگل میں جیسے جنگلی لوگ وہیں پکا لیتے ہیں، وہیں کھا لیتے ہیں، بھینس پالتے ہیں، دودھ سے جو ہے فائدہ اٹھا لیتے ہیں، بس اسی طریقے پر. اور یہ بھی مولانا نے ہم کو بتایا تھا اور انہوں نے اس پر کتاب بھی لکھی ہے کہ ان کے ہاں شادی بیاہ کا جب مسئلہ آتا ہے تو شادی میں جہیز میں بھینس دیے جاتے ہیں. یہ طے ہوتا ہے کہ بھائی شادی ہوگی، ہم اتنے بھینس دیں گے، 4 بھینس دیں گے، 10 بھینس دیں گے، کوئی 100 بھینس دیتا ہے، کوئی 50 بھینس دیتا ہے. تو بہرحال ان کا طریقہ ہے، وہاں پر رہتے ہیں تو ان کے لیے وہی سب کچھ اللہ نے بنایا. بتایا رہا ہوں کہ چند برسوں پہلے میرا وہاں جانا ہوا، کئی دفعہ جا چکا ہوں. ایک دفعہ ہم لوگ وہاں گئے تو وہاں کے لوگوں نے کہا کہ مولانا اگر کل آپ آتے تو ایک عجیب تماشا دیکھتے. میں نے کہا بھائی کیا؟ تو انہوں نے کہا کہ یہاں پر ایک مہینے سے ایک اژدھا پڑا ہوا تھا، اژدھا بہت بڑا، لمبا چوڑا، اتنا موٹا اور تگڑا، اور وہ ایک ہی جگہ پڑا رہا اور ایک ماہ تک یہاں پڑا رہا. اور اس کو اٹھانے اور لے جانے کے لیے یہاں کے جو فارسٹ ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہوتے ہیں انہوں نے بڑی کوششیں کی، لیکن جو ہے ایک ماہ لگ گیا. اور آخر کار یہ ہوا کہ کل یہ ہوا کہ انہوں نے ایک انجیکشن اس کو دیا، انجیکشن دے کر اس کو بے ہوش کیا. بے ہوش کرنے کے بعد ایک بہت بڑا ٹرک لے کر آئے اور اس ٹرک کے اندر اس کو رکھا گیا، تو وہ آدھا اندر تھا آدھا باہر تھا. انہوں نے کہا یہ ہم نے کل تک یہاں دیکھا، ایک ماہ تک پڑا تھا، اگر کل آپ آتے تو وہ آپ دیکھتے. بھائیو ذہن منتقل ہو رہا ہے، جب اللہ نے دنیا میں ایسے ایسے اجدھے پیدا کیے ہیں تو آخرت میں کیا کیا نہ پیدا کیا. قبر کے بارے میں آتا ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قبر کے اندر بہت بڑے بڑے اجدھے ان لوگوں پر مسلط کیے جائیں گے جو کافر ہوں گے، اللہ کے باغی وہ سرکش ہوں گے اور گمراہ قسم کے لوگ ہوں گے، ان کے اوپر ایسے اجدھے مسلط کیے جائیں گے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایک ایک اجدھا بھی ایسا ہے کہ اگر وہ اس دنیا کی سرزمین پر پھونک مار دے تو کھیتی کا ہونا بند ہو جائے، اتنا زہریلا کہ اگر وہ یہاں پھونک بھی مار دے تو بس یہاں کی کھیتیاں ختم ہو جائیں. وہ ایسا سانپ اور ایسا اجدھا انسان کو وہاں ڈسے گا، انسان کا کیا حال ہوگا. بہرحال بتائے رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کو جاننے اور اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کرنے کے لیے اللہ نے سب کچھ پھیلا رکھا ہے. سانپ کو دیکھو تو بھی اللہ کی معرفت نصیب ہوتی ہے، اور یہ دیکھو شیر اللہ نے کیسا بنایا. چند سال پہلے کی بات مجھے یاد آ رہی ہے، شیموگا کے علاقے میں جانا ہوا تو وہاں کچھ حضرات نے کہا کہ یہاں سفاری پارک ہے، آپ کو گھمانے لے جانا چاہتے ہیں. ہم نے کہا چلیے. چنانچہ وہاں پر گئے تو وہاں اندر جانے کے بعد وہاں کی الگ گاڑیاں ہوتی ہیں، ان گاڑیوں میں بیٹھ کر اندر جایا جاتا ہے اور وہاں پر کھلے ہوئے شیر ہاتھی باغ سب ہوتے ہیں. چنانچہ اس میں بیٹھ کر ہم لوگ اندر گئے. جب جا رہے تھے تو ایک جگہ پر جاتے جاتے
پانچ چھ شیر ایک طرف کو ایسا بیٹھے ہوئے ہیں اور یہاں سے گاڑی گزر رہی ہے بالکل قریب سے اور وہ ہم کو گھور کے دیکھ رہے ہیں اور ہم اندر ہیں اور پیاک ہیں اور بالکل محفوظ ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کے آنکھوں کی تیزی ہمارے دل کے اوپر اثر انداز ہو رہی ہے، یعنی دل دہلنے لگا ہے۔ اللہ نے ایسی مخلوق پیدا کی، ذرا سوچو جس اللہ نے ایسے شیروں کو پیدا کیا وہ اللہ کتنی بڑی طاقت والا ہوگا، جس نے زمین جیسی مخلوق کو پیدا کیا اس کی عظمتوں کا کیا ٹھکانہ ہوگا، جس نے اس آسمان کو پیدا کیا ہے وہ کتنی بلندیوں والا ہوگا، اور اسی مخلوقات کو پیدا کیا اور انسان کو پیدا کیا اور وہ انسان جو ساری مخلوقات پر بھاری، زمین پر بھاری، سورج اور چاند پہ بھاری، جانوروں پر بھاری اور مخلوقات پر بھاری۔ آپ نے سنا ہوگا قصہ، ایک جگہ پر ایک شیر رہتا تھا، اس کے انتقال کا وقت آیا تو اس نے اپنے بچے کو وصیت کی اور اسی وصیت میں ایک بات یہ بھی کہی کہ بھائی ذرا انسان سے ڈر کے رہنا۔ اب وہ بچہ سن کے سوچنے لگا کہ میرا باپ اور یہ جنگل کا بادشاہ اس کے باوجود انسان سے ڈر رہا ہے اور مجھ کو وصیت کر رہا ہے کہ انسان سے ڈر کے رہنا، آخر انسان کتنا بڑا ہوگا، کیسا ہوگا۔ خیر اس کا باپ تو مر گیا، اس کے بعد یہ بچہ رہتے رہتے سوچنے لگا ایک دن کہ میرے باپ نے تو کہا تھا کہ انسان سے بچ کے رہنا، یہ انسان کتنا بڑا ہوگا۔ جاتے جاتے ایک جگہ پر اس کو ہاتھی نظر آیا، ہاتھی نظر آیا تو اس کے دل میں آیا یہی ہوگا انسان، اس سے کہ بہت عظیم ہے، اتنا بڑا ڈیل ڈول جھولتے ہوئے آ رہا ہے۔ اس نے کہا یہی ہوگا انسان، اسی لیے میرا باپ اس سے ڈر گیا تھا۔ قریب جا کر سلام کیا اور کہا شاید آپ ہی حضرت انسان ہیں۔ اس نے کہا لا حول ولا قوت الا باللہ، مجھے انسان کیوں مناتے ہیں، انسان تو ایسی چیز ہے، ارے میں بھی اس سے خوف کھاتا ہوں۔ اب وہ سوچنے لگا انسان اس سے بھی بڑا ہوگا شاید۔ اب جا رہا تھا تو ایک جگہ پر اونٹ نظر آیا اس کو، اونٹ اگر سے اس سے چھوٹا لیکن اونچا اس سے بھی زیادہ، اس نے سوچا کہ شاید یہ ہوگا۔ اس سے کہا شاید آپ ہی کو حضرت انسان کہتے ہیں۔ اس نے بھی لاحول پڑی اور کہا رہے مجھے انسان کیوں مناتے ہو، انسان تو ایسا چالاک ہے، انسان تو ایسی عظیم اور عجیب مخلوق ہے، وہ ہم جیسوں کو پتا نہیں کیا کر ڈالتا ہے۔ ہمیں سوچنے لگا کیسا ہوگا انسان، کتنا بڑا ہوگا۔ جا رہا تھا تو ایک جگہ پر ایک بچہ بیٹھا ہوا تھا، انسان کا بچہ، اور وہ ایک لکڑی کو لے کر جو ہے بیچ میں سے چیر رہا تھا، اس کو آرے کے ذریعے چیر رہا تھا۔ اس کے دماغ میں ہی نہیں آیا یہ انسان ہو سکتا ہے، اتنا سا آدمی، وہ کیا انسان کیا ہو سکتا، اس کے دماغ میں تو یہ ہے ہاتھی سے بڑا، اس سے بڑا، اس سے بڑا، اس لیے اس نے اس کے بارے میں خیال ہی نہیں کیا یہ انسان ہو سکتا ہے۔ اس لیے گیا اور جا کر اس کے بازو بیٹھ گیا، انسان بھی اس کو بٹھا لیا، اور اس کے بعد میں جو ہے بات ہونے لگی۔ تو اس نے کہا آپ ہی کو انسان کہتے ہیں؟ اس نے کہا ارے بھائی تمہارا باپ ہے نا یہاں کا شیر، ارے یہ تو بہت بھاری مخلوق ہے۔ اب اس کے بعد باتیں ہوتی رہی، چلتے چلتے وہ جب چیرتے چیرتے آدھا چیر دیا تو ضرورت پڑی اس بات کی کہ بیچ میں کلہاڑی رکھے اور پھر آگے کو چیرے، جیسے آپ نے دیکھا ہوگا چیرتے چیرتے بیچ میں کلہاڑی رکھ کے پھر آگے چیرتے ہیں، اس نے کلہاڑی رکھ کے اور چیرنا شروع کیا۔ اس کے بعد میں کہا کہ دیکھو تم تو بڑے طاقتور ہو، شیر کے بیٹے ہو، ہم تو چھوٹے موٹے ہیں، شیر کے بیٹے تو بہت بڑے بڑے کام کرتے ہیں، یہاں جو ہے نا یہ بیچ میں اٹک گیا ہے، اس کو ذرا تم ایسا کر کے ذرا نیچے اس کو اتار دو۔ اب اس نے بیچ میں ایسا ہاتھ ڈالا، اس نے ادھر سے اس کو ہٹا دیا، ہٹاتے ہی وہ جیسا جا کر چپک گیا اور اس کے دونوں ہاتھ اس کے بیچ میں آ کے پھنس گئے،
اب وہ چیخیں مارنے لگا، کہنے لگا میں ہوں انسان. اب اس کو سمجھ میں آیا یہ انسان ہوتا ہے. تو بھئی انسان تو سب سے بھاری اور سب کے اوپر حاوی، اللہ تعالیٰ نے انسان کو بڑی عقل دی ہے، بڑی صلاحیتیں دی ہیں اور ایسی قوت و طاقت کہ اس قوت و طاقت کے سامنے دیگر مخلوقات کی قوت و طاقت بیکار ہو جاتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمجھ بوجھ اور لیاقت و صلاحیت ایسی عطا فرمائی. اس انسان جیسی مخلوق کو دیکھ کر اس سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا وجود سمجھ میں آتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی حقیقت سمجھ میں آتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت نصیب ہوتی ہے. یہ ہے ان چیزوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم کا ہمارے لیے ایک ذریعہ اور وسیلہ رکھ دیا ہے. اس لیے ہر چیز کو عالم کہتے ہیں، انسان عالم، جنات عالم، شیر عالم، باغ عالم، اور یہ زمین اور آسمان اور چاند اور سورج، یہ سب کے سب عالم ہی عالم ہے اللہ تعالیٰ کو جاننے کے آلے، اور اللہ کا علم اس سے حاصل ہوتا ہے. اس لیے ان چیزوں میں غور و فکر کرنا. اور دوسرے، قرآن و حدیث کے اندر آئی ہوئی اللہ کی صفات کو جاننا، اللہ تعالیٰ کی بے شمار صفات قرآن و حدیث کے اندر بیان کی گئی، ان کو جانے انسان، اللہ کا کچھ اندازہ اس کو ہوگا. اللہ تعالیٰ قادر ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز پر قدرت و طاقت رکھتے ہیں. یہ انسان کے دل کے اندر اللہ کی ایک صفت بیٹھ جائے، اللہ کے بارے میں یہ جانکاری اس کو حاصل ہو جائے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ یوں کہیے، اے اللہ آپ مالک الملک ہیں، اس پورے ملک کے بادشاہ آپ ہی ہیں، مالک آپ ہی ہیں. تؤتی الملک من تشاء، جس کو چاہتے ہیں ملک دیتے ہیں. وہ تنزع الملک ممن تشاء، اور جس سے چاہتے ہیں ملک کو چھین لیتے ہیں. وہ تعز من تشاء وتذل من تشاء، جس کو چاہتے ہیں عزت بخشتے ہیں اور جس کو چاہتے ہیں ذلیل و خوار کر دیتے ہیں. بیدک الخیر، آپ ہی کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، ہر خیر آپ ہی کے اختیار میں ہے. انک علی کل شیء قدیر، بلا شک و شبہ آپ ہر چیز پر قدرت و طاقت رکھنے والے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے جو اس کے اندر بیان کی گئی. اسی طرح قرآن میں کہا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز کو دیکھتا ہے، بصیرم بما یعملون، بصیرم بما تعملون، اللہ تعالیٰ ہر چیز سے باخبر ہے. خبیرم بما تعملون، خبیرم بما یصنعون، بندے جو کچھ کرتے ہیں اللہ ان کو ان سے خبردار ہے، اللہ ان کو دیکھ رہا ہے. ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے کہا، وما یعزب مثقال ذرۃ فی الارض ولا فی السماء، زمین و آسمان میں کوئی ذرہ اللہ تعالیٰ سے پوشیدہ نہیں. مثقال ذرہ یعنی ذرے کے برابر بھی کوئی چیز ایسی نہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے پوشیدہ ہو اور اللہ اس کو جانتا نہ ہو، نہ زمین میں نہ آسمان میں، سب کچھ اللہ جانتے ہیں. تو اللہ کی ایک صفت اس سے معلوم ہوئی کہ وہ باخبر ہیں، اللہ کو ہر چیز کا علم حاصل ہے. یہ ہمیں ایک صفت اللہ تعالیٰ کی عطا ہوئی، یہ صفت معلوم کرنا چاہیے، دل میں بٹھانا چاہیے. قرآن نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کو دیکھتا ہے، تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے. بصیر کا لفظ اللہ تعالیٰ نے استعمال فرمایا ہے. یہ ساری باتیں قرآن سے معلوم ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی صفات، اللہ کی بے شمار صفتیں. رزاق ہونا اس کی صفت، رحمان ہونا اس کی صفت، رحیم ہونا اس کی صفت، مالک ہونا اس کی صفت، قادر ہونا اس کی صفت، اسی طریقے سے جو ہے موت دینا اس کی صفت، جلانا اور کسی کو پیدا کرنا اس کی صفت، یہ سب کچھ اللہ کرتا ہے. جو کچھ کے زمین و آسمان میں ہو رہا ہے وہ سب کچھ اللہ کے اختیار سے، قوت سے، طاقت سے، اس کی مشیت سے، اس کے ارادے سے ہو رہا ہے. یہ جاننے کی ضرورت ہے. جب بندہ ان صفات کو جانے گا اللہ کی معرفت اس کو نصیب ہوگی. لیکن اگر ہم نے یہ سب کچھ نہیں جانا،
نہ کبھی غور کیا آسمان میں، زمین میں، سورج میں، چاند میں، اپنے میں، غیر میں، اور نہ قرآن میں، نہ حدیث میں، کسی میں ہم نے غور و فکر نہیں کیا، اس کا علم ہم نے حاصل نہیں کیا. اللہ تعالیٰ کی معرفت نصیب نہ ہوگی، بلکہ اللہ کے بارے میں ایسے ایسے عقیدے اور ایسے ایسے نظریے اور ایسے ایسے خیالات جما لیے جائیں گے جو حقیقت سے کوئی تعلق ہی نہیں رکھتے. چنانچہ بہت سارے لوگ گمراہ ہوتے رہتے ہیں، اللہ کے بارے میں کیا عقیدہ رکھنا چاہیے انہیں پتا ہی نہیں. اس لیے حکم دیا گیا اللہ کی پہچان اپنے اندر پیدا کرو، اور یہ دو طریقے ہیں جس کو عرض کیا گیا، ایک انفس میں، آفاق میں پھیلے ہوئے دلائل میں غور و فکر کرنا، اور دوسرے قرآن اور حدیث کے اندر بتائے ہوئے اللہ تعالیٰ کی صفات کے اوپر غور کر کے اللہ کے بارے میں جانکاری حاصل کرنا. یہ ہوا علم کا حاصل. یہاں پر ایک بات سمجھا دوں آپ کو، اللہ کی معرفت کے دو درجے، اللہ کی معرفت کے دو درجے، ایک درجہ علم کا اور ایک درجہ عمل کا. علم کا درجہ تو یہ ہے جو ابھی بتایا، اللہ کے بارے میں یہ جان لینا، چاہے آپ انفس و آفاق کے دلائل میں غور کر کے جانیں یا قرآن و حدیث کی روشنی میں اس کو جانیں، بلکہ دونوں کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانکاری حاصل کرنا ہے. اس کا نام ہے معرفت علمیہ، یعنی اللہ کی جانکاری اور معرفت علمی انداز سے ہم نے کر لی، لیکن اتنا کافی نہیں ہے. اب ہے اصل بات جو سمجھنے کی ہے. میں نے گزشتہ بھی اس مضمون کو شروع کیا تھا، لیکن بات اس وقت بھی پوری نہ ہوئی. اب تھوڑی سی بات عرض کرتا ہوں اصل مقصود کے طور پر، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت جیسے علمی طریقے پر ہوتی ہے، ایک عملی طریقے پر معرفت ہوتی ہے. وہی اصل ہے، مقصود ہے. وہ کیا؟ کہ جب ہم اللہ کے بارے میں یہ جانکاری حاصل کر لیں، اللہ کی یہ صفت، اللہ قدرت والا، جلالت والا، بزرگی والا، ہم کو دیکھنے والا، اللہ علم والا، اللہ تبارک و تعالی ہی سب کچھ کرنے والا، دینے والا اور لینے والا، بیماریوں کا دینے والا، شفاؤں کا عطا کرنے والا، صحت مندی کو دینے والا، رزق عطا کرنے والا، بچوں کا دینے والا، مرد بچے دینے والا، عورت بچے دینے والا، اور بجائے دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے، یہ سب کچھ اسی کے اختیار، اسی کے ارادے، اسی کے مشیت سے ہو رہا ہے. یہ سب کچھ ہم نے جان لیا، تو اس جاننے کا اثر ہمارے عمل میں، ہمارے کردار میں، ہماری زندگی کے ہر پہلو میں ظاہر ہونا چاہیے. تب کہاں جائے گا؟ یہ ہے بندہ عارف باللہ. بزرگوں کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے عارف باللہ، اللہ کے پہچاننے والے. اللہ کے پہچاننے والے تو سب ہیں، انہی کو کیوں کہتے ہیں عارف باللہ؟ اس لیے کہتے ہیں کہ وہ صرف جانتے نہیں ہیں، جاننے کے ساتھ اس جاننے کا اثر بھی ان کے اندر ظاہر ہوتا ہے. جب اللہ کو جانتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی قدرت والا، اس کو جاننے کے بعد ان کی زندگی کے اندر نظر آتا ہے کہ واقعی وہ اس عقیدے کے حامل ہیں، اس عقیدے کو، اس صفت خداوندی کو واقعی جاننے والے ہیں. اس لیے وہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کے سامنے ہر وقت کانپتے رہتے، ڈرتے رہتے ہیں، گھبراتے رہتے ہیں کہ معلوم نہیں کہاں پکڑ ہو جائے، معلوم نہیں کیسے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو جو ہے اپنی قدرت کے ذریعے کچھ جو ہے ہمارے اوپر عتاب نازل فرما دے، کہیں پکڑ فرما دے. کچھ بھی اللہ کر سکتے ہیں، اور اللہ کی ذات وہ ذات ہے جس کو سب کچھ کرنے کا اختیار ہے، اور اس سے کوئی پوچھنے والا نہیں. جب وہ یہ سمجھتے ہیں تو اس کا اثر ان کی زندگیوں میں ظاہر ہوتا ہے. اسی طرح جب وہ جانتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اندرون کو اور باہر کو، ہماری اچھائی کو، ہماری برائی کو دیکھ رہا ہے، وہ اللہ سے ڈرتے رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے خوف کھاتے رہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے کسی گناہ پہ پکڑ نہ کر لے. اس لیے ان کے اندر خوف خداوندی بھی اللہ کی معرفت سے پیدا ہوتا ہے. کہتے ہیں کہ حضرت
امام ابن المبارک رحمت اللہ علیہ جو بڑے اکابر صوفیہ اور بزرگوں اور محدثین و فقہا میں سے تھے، ایک طرف اللہ نے ان کو علم بہت اونچے درجے کا عطا کیا اور دوسری طرف بزرگی و تقوی و طہارت میں بھی بہت اونچے مقام پر فائز فرمایا تھا۔ کہتے ہیں کہ ان کے ایک شاگرد تھے جن کا نام عبد الرحمن تھا، وہ کہتے ہیں کہ میں کبھی کبھی سوچا کرتا تھا کہ امام ابن المبارک کا درجہ دنیا کے اندر اتنا بڑا کیوں ہو گیا ہے۔ کہتے ہیں میں سوچ کر کبھی کہتا شاید ان کے علم کی وجہ سے اتنا بڑا درجہ ہے، اتنا علم ان کو ہے کہ دنیا کے اور علماء کو وہ مقام حاصل نہیں، لیکن دل اندر سے کہتا کہ بھئی علم تو اور لوگوں کو بھی حاصل ہے بلکہ ان سے بھی بڑے بڑے علماء ان کے زمانے میں موجود تھے۔ پھر کہتے ہیں کہ میں کبھی سوچتا کہ شاید ان کی عبادت اور ان کی ریاضت اور ان کے مجاہدے کی وجہ سے ان کو اتنا بڑا مقام دنیا میں ملا ہے، پھر دل کہتا کہ نہیں اتنے بڑے عابد و زاہد تو اور لوگ بھی ہیں بلکہ ان سے زیادہ عابد و زاہد لوگ بھی موجود ہیں، پھر ان کے لیے اتنا بڑا مقام کیوں؟ کہتے ہیں کہ بہت دنوں تک یہ سوال میرے ذہن میں رہا۔ ایک بار ایسا ہوا کہ ان کے ساتھ ایک سفر میں جانے کا موقع اللہ نے عطا کیا، سفر میں نکلے اور بہت سارے لوگ تھے، چلتے چلتے سفر میں ایک جگہ رات میں قیام کیا۔ پہلے زمانے میں ایسا نہیں تھا کہ بھئی جہاں جانا ڈائریکٹ وہاں پہنچ جائیں، کسی کے لمبے لمبے راستے ہوتے تھے، سواریاں معمولی ہوتی تھی، اونٹوں پہ سفر ہو رہا ہے، معمولی ایسے جانوروں پہ سفر ہو رہا ہے۔ کہتے ہیں کہ رات میں قیام کرنا تھا تو ایک کرائے پہ گھر لیا گیا، کرائے پہ گھر لے کے وہاں رات میں قیام کرنا چاہا، اندھیری رات، اس زمانے میں لائٹ ایسے موجود نہیں تھے، چراغ جلتے تھے اور چراغ کو جلانے کا طریقہ جو بعد میں میچس کے تلیوں کے ذریعے آتا ہے وہ تو بعد میں ایجاد ہوا، اس زمانے میں وہ بھی نہیں تھا۔ اس زمانے میں اگر چراغ جلانا ہوتا تو بازو گھر والے کو جا کے پوچھنا پڑتا، بھائی تمہارے چراغ سے ذرا میرے چراغ کو جلا دو، تو ایک چراغ سے دوسرا چراغ جلایا جاتا تھا، یہ طریقہ تھا اس زمانے میں۔ کہتے ہیں کہ ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے، چراغ جل رہا تھا، امام ابن المبارک ادھر بیٹھے تھے، میں ادھر بیٹھا ہوا تھا اور لوگ بھی طرف بیٹھے ہوئے تھے، ہوا زور سے چلی اور چراغ گل ہو گیا، بجھ گیا۔ کسی نے کہا کہ لاؤ میں اس چراغ کو بازو گھر میں جا کے جلا کے لاتا ہوں، اب یہاں کمرے کے اندر بالکل اندھیری چھائی ہوئی، اسی اندھیری میں سب بیٹھے ہوئے ہیں، لوگ اپنے اپنے کچھ بات چیت کر رہے ہیں۔ وہ صاحب گئے، کچھ دیر کے بعد چراغ جلا کے لے کے آئے، لا کر ابن المبارک یہاں بیٹھے تھے سامنے ان کے رکھا، وہ عبد الرحمن ادھر بیٹھے ہوئے تھے اور ابن المبارک ادھر بیٹھے ہوئے تھے۔ کہتے ہیں کہ چراغ رکھنے پر میں نے دیکھا کہ امام ابن المبارک زار و قطار رو رہے ہیں، اندھیری میں تو پتہ نہ چلا، چراغ آنے کے بعد پتہ چلا کہ وہ تو زار و قطار رو رہے ہیں۔ کہتے ہیں کہ ہم نے پوچھا کہ حضرت کیوں رو رہے ہیں آپ، کیا بات ہو گئی؟ انہوں نے کہا کچھ نہیں، نہیں نہیں آپ تو رو رہے، کوئی بات تو ہوئی ہوگی۔ انہوں نے کہا بھائی کچھ نہیں، بات اصل میں یہ ہے، جب یہاں اندھیری چھا گئی تو اس اندھیری میں بیٹھ کر مجھے قبر کی اندھیری یاد آ گئی، مجھے خوف ہونے لگا آخرت کا، اس خوف کی وجہ سے مجھے رونا آ رہا۔ ان کی بات سن کر مجلس میں بھی رونے والے رونے لگے۔ انہوں نے کہا اب مجھے سمجھ میں آیا، یہی خوف ہے جس نے ابن المبارک کو اتنے اونچے مقام پر پہنچا دیا تھا۔ تو بھائیو بتائے رہا ہوں، زندگی میں اللہ کی پہچان اور اللہ کی صفات کی پہچان کا اثر ظاہر ہونا چاہیے، اس کو کہتے ہیں معرفت۔ اللہ کے بارے میں ہم جانتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی جس نے اس کائنات کو اتنی حسین و جمیل بنایا، اس کے اوپر لوگ فریفتہ ہیں، مر رہے ہیں، یہاں کی عورتوں پہ مر رہے ہیں، عورتیں یہاں کے مردوں پہ مر رہی ہیں، بہت سے تو واقعی مر بھی جا رہے ہیں، یعنی اسی محبت میں دنیا والوں کے چکر میں واقعی موت کے گھاٹ بھی اتر جا رہے ہیں، یہ سب واقعات دنیا میں ہو رہے ہیں۔
اللہ نے ایسی کائنات بنائی، زمین بنائی، آسمان بنایا، زمین کو حسن دیا، آسمان کو حسن دیا، سورج و چاند کو حسین و خوبصورت بنایا، انسانوں کو حسین و خوبصورت بنایا اور مخلوقات کو حسین و خوبصورت بنایا، یہ ہم دیکھ رہے ہیں۔ اس کو دیکھ کر یہ سمجھنا چاہیے جس خدا نے ایسی حسین کائنات بنائی وہ کتنا حسین ہوگا، اس کے حسن کی کوئی انتہا ہو سکتی ہے؟ جب ہم ان حسینوں کو دیکھ کر، یہاں کے حسن کو دیکھ کر، یہاں کی حسین چیزوں کو دیکھ کر اس کے اوپر فرحتہ ہو رہے ہیں، تو وہ اللہ جس نے اس کائنات کو ایسا بنایا وہ کیسا حسین و جمیل ہوگا، اس کے حسن و جمال پر ہم کو فریفتہ ہونے کی ضرورت ہے۔ جو اللہ سے عشق کرنے لگتا ہے سمجھو کہ وہ عارف باللہ ہے، وہ اللہ کو پہچان لیا۔ کیسے پہچانا؟ عورت کو دیکھ کر پہچان لیا، مرد کو دیکھ کر پہچان لیا، زمین کو دیکھ کر پہچان لیا، پھولوں کو دیکھ کر پہچان لیا، چڑیوں کو دیکھ کر پہچان لیا، سورج کو دیکھ کر پہچان لیا، چاند کو دیکھ کر پہچان لیا۔ وہ خالق کو مالک کہتا ہوگا جس نے ایسی خوبصورت خوبصورت چیزوں کو پیدا کیا ہے۔ یہ مرنے والیوں پر، مرنے والوں پر، ختم ہو جانے والی چیزوں پر، فنا کے گھاٹ اتر جانے والوں پر مجھے اپنی زندگی کو نچھاور نہیں کرنا ہے، قربان نہیں کرنا ہے۔ میری زندگی اگر قربان ہو سکتی ہے تو اس خالق کائنات پر اور ان حسین و جمیل خوبصورت چیزوں کے بنانے والے خالق و مالک پر، ان کے اس کے اوپر مجھے اپنی زندگی کو نچھاور کرنا ہے۔ جو آدمی اللہ کا عاشق ہو گیا سمجھو کہ وہ حقیقی معنی میں اللہ کا عارف ہو گیا ہے۔ تو خوف خدا اور عشق خدا، یہ دونوں چیزیں کیسے پیدا ہوتی ہیں؟ اللہ کے عرفان اور معرفت سے۔ اللہ کو جب انسان پہچان لیتا ہے، اس کی صفات کو پہچان لیتا ہے، وہیں سے اس کے اندر خدا کی پہچان کے نتیجے میں اللہ سے جو ہے عشق پیدا ہو جاتا ہے۔ اور وہ کسی چیز کو دیکھ کر فریفتہ نہیں ہوتا، وہ چیز کو دیکھتا ہے فوراً وہاں پہنچ جاتا ہے۔ پھول کو دیکھتا ہے تو پھول والے کو دیکھتا ہے، زمین کو دیکھتا ہے تو زمین والے کو دیکھتا ہے، وہ آسمان کی طرف نگاہ اٹھاتا ہے تو آسمان والے کی طرف توجہ چلی جاتی ہے، وہ کسی عورت کو دیکھتا ہے تو لاحول پڑتا ہے اور کہتا ہے یہ کیا، وہ جس نے کہ ایسے کروڑوں کو پیدا کیا اس کا کیا حسن ہوگا، کیا جمال ہوگا۔ اب جب انسان اس جگہ پر پہنچتا ہے، اس کو میں نے کہا عملی معرفت ہے، ایک جانکاری کس تک ہو گئی، یہ اندر وہ چیزیں آ کر اس کے ذریعے عملاً ایک چیز پیدا ہو گئی، یہ عملی معرفت، یہ مقصود بالذات ہے، اسی کے اوپر انسان کو عارف باللہ کہا جاتا ہے۔ کبھی اللہ کے خوف سے رو رہا ہے، اللہ کا خوف آ گیا، روتا بیٹھا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام روتے تھے۔ حدیث میں آتا ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کسی صاحب نے پوچھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی عجیب بات سنا دیجئے۔ انہوں نے کہا کون سی بات ہے جو عجیب نہیں کہ تم کو ایک عجیب سناؤں؟ بھائی اللہ کے نبی کی کون سی بات ایسی ہے جو عجیب نہیں، ہر بات عجیب ہے۔ پھر انہوں نے کہا ایک قصہ سنو۔ رات کا وقت تھا، اللہ کے نبی علیہ السلام کہیں تشریف لے گئے تھے اور واپس آئے، اور میں سو چکی تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور میں نے اللہ کے نبی کو اپنی چادر کے اندر لے لیا، اور اللہ کے نبی علیہ السلام میرے بازو لیٹ گئے۔ کچھ ہی دیر لیٹنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ مجھ کو چھوڑ، میں اللہ کی عبادت کرنا چاہتا ہوں۔ عائشہ مجھ کو چھوڑ، میں اللہ کی عبادت کرنا چاہتا ہوں۔ حضرت عائشہ نے کہا، یا رسول اللہ، آپ کا قرب مجھ کو بہت پسند ہے، لیکن اگر آپ اللہ کی طرف جاتے ہیں تو آپ کی اس چاہت پر میں اپنی چاہت کو فدا کر دی ہوں۔ آپ کی چاہت، یہ عظیم چاہت، میری چاہت کا کیا اعتبار؟ میں تو چاہتی ہوں آپ میرے بازو رہیں، آپ چاہتے ہیں اللہ کے دربار میں جائیں، تو میں اپنی چاہت کو آپ کی چاہت پر قربان کر دی ہوں۔
کہتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے، اس کے بعد میں وضو فرمایا، پھر اس کے بعد نماز پڑھتے رہے اور اس کے اندر قرآن پاک کی تلاوت کرتے رہے، روتے رہے روتے رہے روتے رہے، اور پھر اس کے بعد دعا مانگنے کو بیٹھے، روتے رہے روتے رہے، اور ہچکیاں بن گئی، یہاں تک کہ روتے روتے وہاں نیچے پانی جمع ہونے لگا۔ انہوں نے کہا یہ تھے اللہ کے نبی علیہ السلام، آپ کی عجیب باتوں میں سے ایک بات یہ ہے۔ تو دیکھو یہ ہے اللہ کا خوف، اللہ تعالیٰ سے تعلق، اس کو کہتے ہیں دراصل اللہ کی معرفت۔ جو بندہ اللہ کو یوں پہچانتا ہے، اس کی معرفت حاصل کرتا ہے، دراصل وہ اس مقام پر پہنچتا ہے، اس کی اداؤں میں، اس کے اٹھنے اور بیٹھنے میں، اس کی بات چیت میں، اس کے لب و لہجے میں، اس کے انداز تکلم میں اور اس کے انداز سلوک میں، ہر چیز کے اندر اس کی پرچھائیاں نظر آتی ہیں، اور انسان دیکھ کر پہچان سکتا ہے کہ یہ ہے اللہ کا عارف بندہ۔ یہاں آپ پہنچ کر اتنی بات تو ضرور سمجھ لیے ہوں گے کہ اللہ کی معرفت، اللہ کی معرفت کا لفظ بول کر بعض لوگ کچھ عجیب عجیب باتیں کرتے ہیں، اور انہیں خود پتہ نہیں کہ اللہ کی معرفت کسے کہتے ہیں۔ اللہ کی معرفت یہ ہے جس کے دو راستے آپ کو بتائے اور پھر اس کا نتیجہ آپ کو بتایا، چلنا وہاں سے ہے، زمین کو دیکھ کر چلو، آسمان کو دیکھ کر چلو، چاند اور سورج کو دیکھ کر چلو، خود کو دیکھو، دوسروں کو دیکھو، پھر قرآن و حدیث میں اللہ کی صفات کو پڑھو، پڑھتے پڑھتے پھر یہاں تک پہنچو کہ دل پر وہ کیفیات طاری ہو، زبان بھی وہی بولے اور وہی آنکھ دیکھنے لگے، کان وہی سننے لگے، ہاتھ پیر وہی ہونے لگے، اللہ تبارک و تعالی کی معرفت کا اثر یوں ظاہر ہو، تب انسان عارف باللہ بنتا ہے۔ اس کو کہتے ہیں اللہ کی معرفت۔ لیکن لوگوں نے کچھ ڈھکوسلوں کا نام رکھ لیا ہے معرفت، اور کہتے ہیں یہ سنانے کی چیز نہیں، کان میں پھونکنے کی چیز ہے۔ ارے نہیں، یہ تو کھلے عام کہنے کی چیز ہے، ہر بندے کے دل دماغ میں اتارنے کی چیز ہے، گھر گھر پہنچانے کی چیز ہے، ہر آدمی کو اس سے آراستہ پیراستہ کرنے کی چیز ہے۔ یہ چھپا کر کان میں بولنے کی کوئی چیز نہیں ہے۔ اگر یہ کان میں بولنے کی چیز ہوتی، قرآن میں اللہ اس کو کیوں نازل کرتے، اور کیوں یہ اللہ آیت نازل کرتے، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے جنات اور انسان کو میری معرفت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اور اللہ کے نبی حدیث کے اندر کیوں فرماتے، کنت کنزا مخفیا، میں ایک مخفی خزانہ تھا، احببت ان اعرف فخلقت الخلق، یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیوں فرماتے، یہ سب کے لیے اعلان کیا گیا، سب کے لیے اس کا اظہار کیا گیا، اس کا طریقہ کار بتایا گیا، اس کی تفصیلات بتائی گئی، اور یہاں تک پہنچنے کے لیے ہم کو کہا گیا۔ بھائیو، اس کو معرفت کہتے ہیں۔ باقی معرفت کے نام سے بہت ساری جگہ پر لوگ دھوکے بازی کی باتیں کرتے ہیں، جیسے ہر میدان کے اندر آپ کو نظر آئے گا کچھ لوگ ہوتے ہیں جو ڈپلیکیٹ مال سیل کر دے، ہے نا، ہر میدان میں ہے نہیں ہے، ڈپلیکیٹ سونا ملتا ہے کہ نہیں ملتا، ڈپلیکیٹ روپیہ ملتا ہے کہ نہیں ملتا، ڈپلیکیٹ جو ہے ریال ملتا ہے کہ نہیں ملتا، ہر چیز کے اندر ڈپلیکیٹ موجود ہے، نقل موجود ہے، اصلیت سے پرے یہ چیزیں ہوتی ہیں، لوگ دھوکہ کھاتے ہیں۔ اسی طریقے پر معرفت کہنے والے لوگوں میں بھی سچے بھی ہیں اور ڈپلیکیٹ لوگ بھی ہیں، وہ آپ کو غلط راہ پہ لے جاتے ہیں، غلط منزل دکھاتے ہیں، الٹی سیدھی باتیں کرتے ہیں۔ یہ آپ کے سامنے پوری حقیقت، گزشتہ بھی میں نے اس کو عرض کیا تھا، اس مرتبہ بھی میں نے پوری تفصیل کے ساتھ کھول کر اس کو بیان کیا ہے، تاکہ یہاں آنے والا ہر بندہ معرفت کی حقیقت کو سمجھ کر جائے، ایسا نہ ہو کہ وہ دھوکے میں مبتلا رہے اور کسی جگہ پر جا کر کسی ڈپلیکیٹ مارکیٹ میں، کسی ڈپلیکیٹ دکان میں ڈپلیکیٹ معرفت خرید کے چلا جائے اور غلط جو ہے چیز لے کر خود گمراہ ہو، دوسروں کو گمراہ کرنے میں لگ جائے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔